अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू कस्ताफ अब्बास व्लॉग्स। उम्मीद करती हूँ जी आप सब ठीक होंगे और रमज़ान के रोज़े सभी रख रहे होंगे। सभी के घरों में इबादतें चल रही होंगी, रमज़ान के रोज़े, सहरी की वो बरकतें, सब कुछ चल रहा होगा। तो चलें जी, आज के व्लॉग में ना रमज़ान के फ़र्स्ट फ्राइडे का जो रूटीन है ना, वो सब मैं आपसे शेयर करूँगी। और आज के व्लॉग में मैं आपसे ये भी शेयर करूँगी कि कौन सी ऐसी सूरह मुबारक है जिसकी तिलावत की जाए ना तो कभी भी रिज़्क़ की कमी नहीं आती, कभी फाका नहीं आता। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो कोई भी उस सूरह मुबारक की तिलावत करता है ना तो उसके घर में कभी फाका नहीं आता, कभी तंगदस्ती नहीं आती। तो चलें जी, आज के व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो जी, ये सहरी का टाइम है। अभी यहाँ पर ना मैं तहज्जुद की नमाज़ अदा कर रही हूँ, क्योंकि मैं ना उठते सारी सबसे पहले जो मैं काम करती हूँ ना वो मैं ये है कि तहज्जुद की नमाज़ अदा करती हूँ। मैंने ना इशा के वितर जो है ना वो तहज्जुद के साथ पढ़ने होते हैं। रमज़ान में मैं ऐसा ही करती हूँ, बल्कि आम रूटीन में भी मेरी ये रूटीन होती है। सम टाइम मैं ऐसा ही करती हूँ कि वितर छोड़ देती हूँ और फिर मैं तहज्जुद के साथ ही पढ़ती हूँ। तो इस तरह कहते हैं कि जी पूरी रात जो है ना इबादत में गिनी जाती है आपकी। तो फिर यहाँ पर सबसे पहले काम मैंने ये करना होता है। वो करने के बाद ना आज जैसे फ्राइडे था तो आज की रूटीन थोड़ी सी डिफरेंट थी। बच्चों ने भी रोज़ा रखना था। आज मैंने बच्चों को स्कूल से ऑफ़ करवा लिया था, क्योंकि बच्चे बहुत ज़िद करते हैं रोज़ा रखने की। तो मैंने उन्हें कहा था कि आप ना फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे रोज़ा रख लिया करो, तो फ्राइडे को मैं आपको ऑफ़ करवा लूँगी। तो यहाँ पर मैंने बच्चों को ऑफ़ करवा लिया था। तो रात को मैंने इनको ऑयलिंग कर दी थी। तो यहाँ पर जब सैरी के लिए जब बच्चे उठे, बल्कि ये जाग रहे थे बच्चे, तो मैंने ना इनको सबसे पहले शावर दिला दिया, नेल वगैरह कट कर दिए। तो अभी बस ये ना रेडी हो के ना तो चले जाएंगे सहरी लेने के लिए। आज मैं घर में सहरी नहीं बना रही थी, तो घर में कुछ बना नहीं था, तो इस वजह से ना ये बाज़ार से सहरी लेने चले जाएंगे। अभी चने लेने जा रहे थे तो फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि ऐसा करता हूँ कि मैं ना रोटी भी ले आता हूँ, क्योंकि गैस की इतनी प्रॉब्लम होती है। जैसे ही मैंने सहरी और इफ्तारी बनानी होती है ना तो यहाँ पर गैस चली जाती है। पहले आ रही होती है और जैसे ही मैं बनाने लगती हूँ, रोटी बनाने लगती हूँ ना, तो साथ ही गैस बिल्कुल चली जाती है। और बच्चे भी और हम सब का यानी कि प्लान बन गया कि हम नान चने खा लेते हैं आज। तो बस फिर मेरे हस्बैंड जाके तो बाज़ार से नान चने ले आए। और ये दोनों जो उनसे है ना अपने बाबा के साथ साथ जाने के लिए बिल्कुल रेडी। ये बहुत ध्यान रखते हैं कि बाबा कहाँ जा रहे हैं, फ़ौरन से पीछे चले जाते हैं। तो जैसे ही मेरे हस्बैंड निकले बाहर सहरी लेने के लिए, तो मैं किचन में आई और मैंने लस्सी बनाना स्टार्ट कर दी। मैंने कहा जब तक वो आएंगे तो लस्सी रेडी हो जाएगी और फिर हम सहरी कर लेंगे। हमारे घर में ना लस्सी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है सहरी का। लस्सी के बिना ना हमारे घर में सहरी नहीं होती। और लस्सी भी हम दो किस्म की बनाते हैं, मीठी भी और नमकीन भी। मीठी मैं और अब्बास पसंद करते हैं, और कस्ताफ और इसके बाबा और जो है ना नवीद भाई, ये नमकीन लस्सी पीते हैं, नमक वाली। तो बस अब यहाँ पर हम अपनी सहरी करेंगे। तो आप लोगों के घर में आप भी इसी तरह ही करते हैं, आप भी दही और लस्सी के साथ ही सहरी करते हैं, तो आपने भी लाजमी कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज का मेरा जो सहरी का था ना टाइम, वो सारा मेरा सेफ़ हो गया था, क्योंकि मुझे बाज़ार से रेडी टू ईट सहरी मिल गई थी। यहाँ पर ना कस्ताफ की अभी क्यूटेक्स लगी हुई थी, तो मैंने उसे कहा बेटा ये पहले रिमूव कर लो, क्योंकि इसके रिमूव किए बिना ना वज़ू नहीं होगा और फिर नमाज नहीं होगी। तो यहाँ पर ना उसने सारी क्यूटेक्स जो है ना रिमूव की। फिर हमने नमाज़ अदा की फ़जर की। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ने फ़जर की नमाज़ अदा की। और फिर मैंने ना सूरह कहफ़ की तिलावत की थी। सूरह कहफ़ जो है ना फ्राइडे वाले दिन मैं सुबह फ़जर के साथ ही पढ़ लेती हूँ। वैसे तो उसे आप जुम्मे से पहले पहले भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं ना फ़जर के साथ ही सूरह कहफ़ पढ़ लेती हूँ। इस तरह मुझे ना होता है कि भाई मैंने ना सूरह कहफ़ पढ़ लिया है, नहीं तो मुझे बहुत बर्डन सा लगता है कि मेरा ध्यान सारा इसी तरफ रहता है कि मैंने ना अभी सूरह कहफ़ की तिलावत नहीं की। फ्राइडे वाले दिन ना सूरह कहफ़ की तिलावत तो मस्ट है। ये तो दज्जाल के फितना से महफूज करती है। और एक जुम्मा जैसे हमने इसकी तिलावत किया तो नेक्स्ट जुम्मे तक ये हमारी हिफाजत करती है। तो मस्ट होती है भाई ये ना सूरह कहफ़ की तिलावत आप भी मस्ट किया करें, और अगर करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। इसको तो आपने अपने मामूल में शामिल रखना है। अच्छा, रमज़ान का जो फ्राइडे होता है ना उसमें एक अलग ही ब्लेसिंग महसूस हो रही होती है। पता नहीं ये मेरे साथ ही है कि आपके साथ भी होता है। मुझे तो ना वैसे भी फ्राइडे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन रमज़ान का फ्राइडे जो है ना वो एक अलग ही हमें ब्लेसिंग दे रहा होता है। और रमज़ान के फ्राइडे में मैं तस्बीह नमाज भी मस्ट पढ़ती हूँ, क्योंकि इसमें पढ़नी चाहिए। और मैं रमज़ान में जितने भी फ्राइडे आएंगे ना, 5 आएंगे 4 आएंगे, तो मैं तस्बीह नमाज मस्ट पढ़ूँगी। मैं कहीं भी नहीं जाती, घर पर ही पढ़ लेती हूँ।
تو یہ رمضان کی روٹین تو ایسے ہی ابھی چلتی رہنی ہے، اس کے کام چلتے رہیں گے، اور یہ فرائیڈے کی روٹین بھی آپ ساتھ ساتھ دیکھتے رہیں گے۔ تو یہاں پر میں آپ سے نا شیئر کروں گی آج ایک ایسی سورہ مبارکہ جس کو پڑھنے سے نا آپ کے گھر میں تنگی نہیں آئے گی۔ اس کو جو بھی شخص اس کی تلاوت کرتا ہے نا تو اس کے گھر میں کبھی غربت نہیں آتی۔ انفیکٹ اگر وہ غنی ہونا چاہتا ہے نا تو وہ اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرے۔ میں خود اس صورت کی روزانہ تلاوت کرتی ہوں، اور میں سونے سے قبل لازمی اس کی تلاوت کرتی ہوں، چاہے میں عشاء کی نماز کے ساتھ کروں، چاہے میں عشاء کی نماز کے ساتھ نہ بھی کروں، لیکن سونے سے پہلے میں مسٹ اس کی تلاوت ضرور کرتی ہوں۔ تو یہ سورہ واقعہ جو کہ 27ویں پارے میں سورہ رحمان کے ساتھ ہی ہے، اور مسٹ آپ لوگ بھی اس کی تلاوت کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی بھی اس کی تلاوت کرتا ہے نا اس کو کبھی فاقہ نہیں آتا۔ میں آپ کو ایک حدیث بھی یہاں پر بتاتی ہوں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے جن کے ہاں نا بیٹیاں ہی تھیں۔ تو جب وہ بہت بیمار ہوئے اور ان کا نا رخصتی کا وقت قریب آ گیا، تو ایک دن حضرت عثمان غنی ان کو ملنے کے لیے گئے، ان کی عیادت کے لیے۔ تو جب وہ واپس آنے لگے نا تو انہوں نے 2 اشرفیوں کے جو پیکٹ ہے نا وہ انہیں دیے اور کہا کہ یہ آپ رکھ لیں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ مجھے کیوں دے رہے ہیں، مجھے تو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں آپ کی بیٹیوں کے لیے دے رہا ہوں کہ آپ کے بعد ان کو اس کی ضرورت ہوگی۔ تو آپ نے فرمایا کہ آپ کو میری بیٹیوں کے لیے پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میری بیٹیوں کو سورہ واقعہ کی روزانہ تلاوت کرنے کی عادت ہے، اور جن کے پاس سورہ واقعہ ہونا ان کو کبھی بھی رزق کی کمی نہیں آتی، کیونکہ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس کے پاس سورہ واقعہ ہو اس کو غربت تنگ نہیں کر سکتی۔ تو میری بیٹیاں روزانہ رات کو سونے سے قبل سورہ واقعہ کی تلاوت ضرور کرتی ہیں، تو اس لیے آپ میری بیٹیوں کی وجہ سے پریشان نہ ہوں، ان کو کبھی بھی غربت تنگ نہیں کرے گی۔ تو لہٰذا آپ یہ اشرفیاں اس ضرورت مند کو دیں جس کے پاس سورہ واقعہ نہیں ہے۔ تو سورہ واقعہ جو ہے نا یہ یقیناً اس کی تلاوت جو ہے وہ رزق کی فراوانیوں اور برکتوں کو حاصل کرنے کا ذریعہ بنتی ہے، اور بند دروازوں کو کھول دیتی ہے۔ جو شخص بھی اس کی روزانہ تلاوت کرتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ مسٹ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اگر آپ تنگ بھی ہیں نا تو آپ اس کی تلاوت کرنا سٹارٹ کر دیں، جیسا کہ آج کل ہر دوسرا بندہ بہت پریشان ہے۔ آج کل کے حالات آپ کے سامنے ہیں، ہر پرسن جو ہے نا وہ بہت پریشان ہے، ہر انسان اپنے اندر کسی سٹرگل سے گزر رہا ہے۔ تو مسٹ اس چیز کو فالو کریں، جو بات ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا وہی حق اور سچ ہے، اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو جس چیز کی گارنٹی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے رہے ہیں کہ امت میں کوئی شخص بھی ایسا نہیں ہوگا جسے غربت کا سامنا کرنا پڑے اگر وہ ہر رات سورہ واقعہ کی تلاوت کرے، تو کیوں نہ ہم اس کام کو کریں۔ اس سے بھی پہلے سب سے پہلے آپ اپنی نماز کی پابندی کریں، 5 وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ جب آپ 5 وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے، 5 ٹائم دستک دیں گے ایک دروازے پر، تو کیوں نہ وہ اندر سے دروازہ کھول کے آپ کو کیوں نہ دیکھے گا، کیوں نہ کھولے گا وہ دروازہ، کسی ٹائم تو وہ کھولے گا نا دروازہ آپ کے لیے۔ تو اسی لیے مسلسل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنی عرض، اپنی درخواست پیش کرتے رہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو، آپ کی مراد کو پورا کرے۔ آپ کی جو بھی رکاوٹ ہے، آپ کے کاروبار میں جو بھی رکاوٹ ہے، آپ کو جاب نہیں مل رہی، یا آپ جاب لیس ہیں، یا آپ کے رزق میں کمی ہے، آپ کے گھر میں فاقے ہیں یا تنگی ہے کسی بھی چیز میں، تو آپ سورہ واقعہ کی تلاوت مسٹ کریں، اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ اس کو صرف آپ نے 40 دن نہیں پڑھنا، 41 دن نہیں پڑھنا، اس کو آپ نے 4 دن نہیں پڑھنا، 1 ہفتہ نہیں پڑھنا، اس کو آپ نے لائف ٹائم پڑھنا ہے۔ جب تک آپ کی لائف ہے تب تک آپ اسے ڈیلی پڑھیں۔ آج کے دن آپ عہد کر لیں کہ میں روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت کروں گی، جو بھی ہے جیسے بھی ہے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، آپ نے روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ دنوں میں آپ کے حالات کیسے پھریں گے، آپ کے جو کام آپ کو لگ رہا ہے نا کہ وہ نہیں ہو رہے، یا کب سے نہیں ہو رہے یا نہیں ہوں گے، وہ کام آپ کے سنورنا شروع ہو جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس بات کا ذکر کر دیا، انہوں نے کہہ دیا تو وہ کام تو جھوٹ ہو ہی نہیں نہ سکتا۔ تو میں نے خود اس سورہ مبارکہ سے اپنے گھر میں بہت سکون دیکھا ہے۔
لاسٹ 2 ایئر سے نا میں نے اسے اپنی زندگی کا معمول بنا لیا ہوا ہے، کیونکہ میرے ہسبینڈ کا جو بزنس ہے نا وہ تھوڑا کرائسس سے گزر رہا تھا، تو میں نے اسے نا اپنی لائف کا حصہ بنا لیا تھا، اور تب سے لے کر آج تک میں ڈیلی اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرتی ہوں۔ میں چاہے بیمار ہوں، کچھ بھی ہوں، میں بھی انسان ہوں، کوئی کام بھی پڑ جاتا ہے کسی طرح بھی، لیکن میں نے نا سورہ واقعہ کی تلاوت ضرور کرنی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز میں ضرور ادا کرتی ہوں، کیونکہ یہ لازمی شرط ہے کہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں نا تو آپ سب سے پہلے نماز ضرور ادا کریں۔ تو نماز تو مسٹ ہے نا، نماز پڑھیں گے تو آپ کے لیے وہ آپ کو دروازے کی چابی ملے گی نا، دروازے تک پہنچ جائیں، نماز نہ پڑھیں، چابی نہ ہو تو دروازہ کیسے کھلے گا؟ تو نماز تو مسٹ ہے نا۔ تو جس کسی کے لیے بھی کوئی بھی پریشانی ہے، یا وہ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہے وہ مٹی ہو جاتا ہے، غربت ہے، پریشانی ہے، مالی پریشانی ہے، وہ اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرنا سٹارٹ کر دے تو لازمی۔ اور صرف آپ نے یہ نہیں دکھاوے کے لیے نہیں پڑھنا، آپ نے اپنے لیے پڑھنا ہے، اپنے گھر کے لیے پڑھنا ہے، اپنے رزق کے لیے پڑھنا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو بہت زیادہ رزق بھی عطا فرمایا اور وہ اور زیادہ چاہتے ہیں تو وہ بھی اس کو پڑھنا سٹارٹ کر دیں، اللہ تعالیٰ ان کو غنی کر دے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حب الحزن سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حب الحزن سے پناہ مانگو، تو ارشاد فرمایا گیا کہ یہ حب الحزن کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جہنم میں ایک وادی ہے جس سے خود جہنم بھی پناہ مانگتی ہے، اس میں وہ لوگ جائیں گے جو دکھاوے کے لیے قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ تو پلیز دکھاوے کے لیے کچھ نہ کریں، نہ نماز پڑھیں نہ قرآن پاک پڑھیں، صرف اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں، اپنی آخرت کے لیے پڑھیں، اپنے گھر کے سکون کے لیے پڑھیں۔ قرآن پاک کی تلاوت تو نا ہم مسلمانوں کی مسٹ لائف کا ایک موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ہونا چاہیے کہ ہم ڈیلی قرآن پاک کی تلاوت کریں، اس کو صرف غلاف میں لپیٹ کر رکھنے کی والی کتاب نہ بنائیں۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے، ہم سب کو، اور میرے دیکھنے والوں کو، ہم سب کو اپنے احکام پر عمل کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ، میری فرائیڈے کی روٹین۔ آئی ہوپ آپ نے میرے ولاگ کو انجوائے کیا ہوگا۔ تو آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا تو پلیز لائک کر دیں، میرے چینل پہ نیو آیا تو سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں، ٹل دین اللہ حافظ۔